اخلاق النبی صلی اللہ علیہ وسلم عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بد زبان اور لڑنے جھگڑنے والے نہیں تھے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کرتے تھے کہ تم میں سب سے بہتر شخص وہ ہے جس کی اخلاق سب سے اچھے ہو, جو لوگوں سے کشادہ پیشانی سے پیش آئے. صحیح بخاری.